अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद शान टेक एंड एग्रीकल्चर चैनल में एक नई वीडियो और अपडेट के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपको हर लिहाज से अच्छी और नई इन्फॉर्मेशन देता हूं, चाहे वो गन्ने की काश्त हो या कोई और फसलें या सब्जियां। तो आज मैं आपको फोंडे कमांद के वो तमाम मरहल बताता हूँ और इसके ऊपर कितने खर्च आते हैं और मिट्टी का कितना खर्चा आता है और इस पर लगाने के लिए कौन सा बीज मुनासिब होता है। यानी कि एक तो होता है कि फोंडे कमांद को लगाने के लिए सिर्फ उसके पांदे वाला हिस्से से कुछ 4 से 5 डकोलियाँ जिसे कहते हैं वो बचा कर मतलब काश्त की जाती हैं। पर अब जो काश्त की गई है वो थोड़ी अलग है। जैसे आम कमांद के टुकड़े बनाए जाते हैं गन्ने के, तो उसी तरह से ये काश्त की गई है। अलबत्ता वो तरीका नहीं है जो पांदे का टुकड़े काट कर काश्त किए जाते हैं। तो ये देख सकते हैं कि दोस्तों, ये वही फसल है जिसकी मैंने आपको 20 दिन पहले वीडियो बनाकर दिखाई थी। मैंने वो ख़ास जगह जो आपको नज़र आ रही है जहाँ से रिक्शा जा रहा है वहाँ पर खड़े होकर आपको बताया था, क्योंकि उस वक्त इसकी बिजाई की जा रही थी तो और बारिश भी हो चुकी थी। आपको ऊपर नज़र भी आ रहा है कि इसके ऊपर एक बारिश हो चुकी है। उस वक्त बारिश हो चुकी थी तो मैंने आपको खासी इन्फॉर्मेशन दी थी कि अब इसे लगाया जा रहा है दोस्तों। और वो साथ वाला आपको हवाला दिया था, वो देख सकते हैं कि वो भी लगा हुआ है। और इस पर आप देख सकते हैं कि प्याज भी लगाए गए हैं, ये देख सकते हैं दोस्तों। उस वक्त आपने देखा था कि इसमें प्याज भी लगे हुए थे पर गन्ना भी, ये देख सकते हैं दोस्तों। उस वक्त सिर्फ डकोलियाँ लगाई गई थी, मगर अब इसने माशाल्लाह अपने गन्ने से जो पौधे होते हैं, मतलब उसकी नत्थें होती हैं, उनमें से वो पौधे निकल चुके हैं। ये नज़र आ रहे हैं आपको दोस्तों वीडियो कि इसने नत्थों से तो पौधे निकाल लिए हैं और प्याज ने अपनी जड़ें भी मतलब मजबूती से गाड़ ली हैं और पक्की कर ली हैं। अब वो ज़्यादा बढ़ोतरी के अमल में चलेंगे और बढ़ेंगे, अपनी मोटाई में इजाफ़ा करेंगे। तो मैं आज इस वक्त आया हूँ दोस्तों जब इसका मालिक बैठा हुआ है वहाँ पर और वो हर चीज़ को देखभाल भी कर रहा है और दिखा भी रहा है। और मैंने उससे बात की है कि दोस्त, मुझे ना इसके बारे में कुछ मालूमात चाहिए कि आप मुझे सही तरीके से बताएं कि यार इसे कब काश्त करना चाहिए तो एक ज़िम्मेदार मतलब ज़्यादा नफ़ा कमा सकता है। इसकी काश्त करने पर कितना ख़र्चा आता है और ये कितना प्रॉफिट भी देता है। और इसके साथ आप देख सकते हैं मकई पर ये देख सकते हैं बीमारी लगी हुई है दोस्तों। ये तो उस पर कीड़े का अटैक भी है और ये बाकी फसल को भी नुकसान पहुंचा सकता है। पर इसके लिए वो क्या करेंगे, इन सब चीज़ों के बारे में हम उनसे बात करते हैं दोस्तों। तो मज़ा तब आता है वीडियो देखने का या इन्फॉर्मेशन देने का जब उसका मालिक मौजूद हो और वो अच्छे तरीके से बताए कि यार ये मसाइल होते हैं और कैसे इसको तैयार किया जाता है। बाकी इस फसल पे जितनी मेहनत होती है ये आपको जब मैं उससे बात करूँगा तो आपको पता लग जाएगा कि क्या मसला होता है और इसे कैसे तैयार किया जाता है। ये सिर्फ एक फसल नहीं बल्कि कड़ी मेहनत वाली फसल है जिसे लगाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत होती है। तो मैं चलता हूँ उसके पास और आपको मतलब उससे वाज़े सवालात करता हूँ कि यार इसे कैसे लगाया गया और इसके बीज पर कितना खर्च आता है और अब इस पे खादें भी डाली जा चुकी हैं या नहीं, या कौन सी अभी डालना पड़ेंगी। तो उन सब चीज़ों के बारे में इनसे मैं बात करता हूँ। इन्होंने थोड़ा करीब ही हमारे काश्त की है फसलें, तो अब मुझे आसानी होगी कि मैं आपको लम्हा बा लम्हा अपडेट देता रहूं ताकि बाकी लोग भी ये फसलें काश्त करें और फ़ायदा उठाएं। अगर फ़ायदा है या इससे नफ़ा मिलता है तो ज़रूर काश्त करेंगे। अगर कोई और
مسئلہ ہے، جیسے کہ اس پہ محنت زیادہ ہے اور نفع کم ہوتا ہے، تو وہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو اس بھائی کے پاس ہم چلتے ہیں، تھوڑی بات چیت کرتے ہیں اور گپیں شپیں لگاتے ہیں۔ یہ ہیں میرے بھائی، دیکھتے ہیں بھائی نام کیا ہے؟ اسمیل احمد، اور اس کے ساتھ ایک لڑکا بیٹھا ہے، وہ یہاں کی دیکھ بھال کرانے میں اس کی مدد کرتا ہے، ایسے نا؟ ہاں، تو یہ بھائی بیٹھے ہیں۔ برو اس کو مطلب آپ نے جو لگایا ہے بیج، تو اس پہ مطلب کتنا خرچ آیا ہے؟ 50-55 بیج کا خرچہ ہے، صرف بیج کا۔ یہ بتا رہے ہیں کہ 50 سے 55 ہزار بیج کا خرچہ آیا ہے، اور یہ 3 ایکڑ ہیں جن پر اس نے کاشت کی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بیج کا خرچہ یہ آیا ہے تقریباً 55 سے 60 ہزار۔ اچھا، اور اس پر جو پنیری آپ نے برو لگائی ہے، یہ پیاز والی، یہاں پر تو ابھی کسی کے پاس نہیں ہے پنیری، آپ نے کہاں سے پرچیز کی؟ حیدرآباد سے لائی۔ یہ میں نے آپ کو جس طرح بتایا تھا کہ یہاں پر تو میں نے نہیں دیکھی تھی، مگر اس نے کہاں سے لی ہے یہ ملیں گے تو میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو وہی کنڈیشن ہے دوستو، یہاں پر نہیں تھی، البتہ اسے باہر سے منگایا گیا اور اس کو لگایا گیا۔ اس پنیری میں ایسی کیا وجہ تھی کہ آپ نے وہاں سے منگائی؟ اس اتنا نہیں تھی سکتی، تو حیدرآباد تھی، یہ پاس اتنا ٹھنڈا کا نہیں۔ اچھا، مطلب ایک اچھی کوالٹی ہے اس کے، دیسی ہے۔ اچھا دیسی ہے، اس کی مطلب موٹا تازہ بھی ہوتا ہے یا مطلب یہ کہنے ہیں کہ پاؤ سے 1.5 پاؤ تک اس کا مطلب جو ایک دانہ ہے وہ ہوتا ہے، تو یہ باہر سے ہوتی ہے۔ اس وقت اصل بات یہ ہے کہ ہمارے ایریے یعنی رحیم یار خان کے ایریے میں یہ اب نہیں لگانے کا وقت کہ اس پر لگائی جائے، اور تاکہ اسے سنبھالا بھی جائے۔ اگر یہاں کوئی لگانے کی کوشش بھی کرے گا تو اسے مطلب اپنی ایڑی چوٹی کا زور لگانا پڑے گا، تب جا کے وہ پنیری تیار کر سکتا ہے، ورنہ شاید ہمارے ایریے میں اب لگانا شروع کریں گے، ایسے نا؟ ہاں، تو اور لگ بھی گئی ہے ابھی، مطلب یہ کہ ابھی اس کا بیج لگایا گیا ہے، مگر یہاں تو اب یہ مطلب تیاری کے مراحل میں بھی داخل ہو چکی ہے یہاں کی پنیری۔ اچھا، تو برو یہ تو ہو گیا آپ کی مکئی جو لگائی ہے، مطلب اس کو تو ابھی بیماری لگ چکی ہے، اس کا کیا حال ہے؟ سپرے کریں گے، سپرے۔ اب آپ اس میں کون سی دوائیں ڈال رہے ہیں؟ امیڈا اور لیمڈا اس میں ڈالی جا رہی ہیں، یہ دیکھتے ہیں کہ امیڈا، لیمڈا اور بہت سارے، ہاں یہ امیڈا NFC والوں کی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس نے یہ دانے دار زہر ہوتا ہے یا یہ پاؤڈر ہے برو، جو مطلب اس میں ڈالا جائے گا تاکہ یہ بیماری کو کنٹرول کرے۔ یہ کون سی بیماریوں کو کنٹرول کرتا ہے؟ سی وی تالالی، جیسے کوئی بیماری تھوڑا شوا یا طاقت دیتا۔ مطلب یہ کیڑے والی جو بیماریاں ہوتی ہیں، جیسے سی وغیرہ یا اور کچھ کیڑے مکوڑے، تو ان کے خلاف یہ قوت مدافعت رکھتی ہے اور ان کا خاتمہ کرتی ہے، اس وجہ سے اسے زمین میں ڈالا جاتا ہے۔ برو آپ نے جب سے لگایا ہے تو مطلب اس میں کیا کیا چیزیں ڈال چکے ہیں؟ اس میں بھی کچھ نہیں، صرف یہ ڈالا ہے امیڈا بس۔ اس میں اور کچھ نہیں ڈالا گیا، اور صرف اس میں امیڈا ڈالا جا رہا ہے اب۔ تو آگے مطلب اس میں کون سے مراحل آ سکتے ہیں؟ کھاد DAP پاؤں گا، یوریا ہی پاؤں گا، دوسرے پانی سپرے تو کراؤں گا۔ اچھا، DAP اور یوریا کا بھی اس میں ابھی استعمال ہوگا۔ تقریباً 1 ایکڑ میں کتنی DAP ڈالی جاتی ہے؟ حالی ایک پاؤنی ہے والا تقریباً 3 بوریاں بیاں اور ایکڑ میں پائیں گے، 4 بوریاں پا جائیں گے، 4 تو 6 بوریاں یوریا۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 سے 5 بوریاں مطلب یوریا ڈالی جائیں گی اور 4 بوریاں تک DAP بھی ڈالی جائے گی، تبھی یہ فصل تیار ہوگی، ایسے؟ ہاں، باقی اس میں کون سی کھادیں ڈالی جاتی ہیں اس کے علاوہ؟
अच्छा, और लोग मतलब जिनके पास खर्चा ज़्यादा होता है वो NP वगैरह भी इसमें डालते हैं। तो बाद DAP दे है ना। हाँ, तो वैसे भी आप जानते हैं, बल्कि हर किसान जानता है कि DAP में इतना दाम होता है कि वो हर फसल को क़ुव्वत मुदाफ़ियत इस तरह देती है कि वो उसकी तमाम ज़रूरतें पूरी हो जाती हैं, वो फसल अपनी बढ़ोतरी का अमल तेज़ी से करती है और बेहतर। तो ये बताएं कि इसका मतलब जो आपने अभी बीज बोया है, मैंने पहले तो देखा था कि इसके पांदे वाला हिस्सा होता था, मगर अब इसके बीज वाले टुकड़े हैं, इसमें क्या मसाइल हैं? अरे पाने वाला है ना, वो है कच्ची डकोली और नहीं अमल नहीं करती, वो अच्छा। गल वेंदी है। जो पक्की डकोली हो से तो अमल करे से। इसका कहना है कि जो कमांड हो पूरा कमांड रही से। जी जी, ये मतलब जो अब इन्होंने बीज खरीदा है या लगाया है, ये थोड़ा पक्का था और इसका मतलब तैयारी में बेहतरी और पैदावार में आसानी देगा। जो मतलब इसके पांदे वाला, जैसे कि मैं आपको बता रहा था, वो थोड़ा कच्चा होता है, जिसकी वजह से उसे नहीं लगाया गया और उसका मतलब जो गन्ना तैयार होता है वो थोड़ा कच्चा तैयार होता है ऐसे, और इसका जो गन्ना तैयार होगा वो थोड़ा पक्का होगा। इस वजह से इसने मतलब ये काश्त किया है। ब्रो, तकरीबन 1 एकड़ पे कितना खर्चा आ जाता है तैयार होने में? तकरीबन 18-20 हज़ार 25 हज़ार कमानते होता है। अच्छा, और 25 हज़ार 30 हज़ार ही थी मैंने। और इस पे जो मिट्टी लगाई जाती है वो कितने हज़ार आ जाता है तकरीबन खर्च? टोटल कितनी मिट्टियाँ लगाई जाती हैं? 5 मिट्टियाँ लगाई जाती हैं। इसकी खुरेच कर एक साइड को दूसरी साइड में दबाया जाता है। और एक मिट्टी का खर्चा कितना होता है? पहला है 4 हज़ार 3 हज़ार 5 हज़ार 6 8 मतलब आखिरी 12 हज़ार। मतलब 3 से शुरू होता है, 3,000 पहली मिट्टी, और बाकी 2,000 4,000 मतलब पहले रेट से बढ़कर 15,000 तक जाता है इसकी मिट्टी का रेट। मतलब 30,000 से 25,000 इस का जो खर्च है इसकी मिट्टी का है, सिर्फ जो लगाई जाती है। बाकी जो अद्वियात डाली जाती हैं इसमें वो तो अलग ही होती हैं, वो तो लम्हा ब लम्हा मैं इससे बाकायदा डिस्कस भी करता रहूँगा और आपको पूरा प्रोसेस भी बताऊँगा। और मैं इंशाल्लाह आपको ऐसी भी मतलब वीडियो बना के दिखाऊँगा, जो इसके पांदे वाली वीडियो होती है ना बीज की, वो मैं आपको ज़रूर बना के दिखाऊंगा ताकि आपको वो भी मालूम हो। क्योंकि जो लोग शौक़ रखते हैं कि हम फोंडे की काश्त करें, तो काश्त करने का शौक़ रखते हैं या चाहते हैं कि हम ये देसी कमांद फोंडा काश्त करें, तो वो मेरे चैनल को फॉलो करके इसके तमाम मराहल के बारे में मालूमात हासिल कर सकते हैं। और जिसको जिस तरह की मालूमात चाहिए है कि वो बीमारी लग रही है या कुछ, तो वो मुझे कमेंट में अपने प्रॉब्लम बताकर पूछ सकता है कि यार मुझे इसके बारे में मालूमात चाहिए, तो मैं कोशिश करूँगा कि आपको उस हवाले से भी रियल मालूमात दूँ। दोस्तों, मैं थोड़ी देर खड़ा रहा, मगर अब आपने बंदा तो देखा हुआ है, तो हम आगे मज़ीद बातें भी शेयर करते हैं और आपको बताता रहता हूँ। थोड़ा हम बैठ गए हैं एक साथ, तो अब कुछ चीज़ें ऐसी भी थीं जो अभी भी पूछना बाकी हैं, तो वो भी इनसे पूछता हूँ और आपको बताता हूँ, ताकि आपको आने वाले वक्त में इससे कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े और आप आसानी से तमाम मरहल का ख़ुद ही अमली तरीके से काम करें और बेहतर तरीके से पैदावार हासिल करें। दोस्त, ऐसे मतलब पानी की कितनी ज़रूरत होती है, कितने दिन बाद और कैसे? पानी जना बंगे पानी ज़मीन सुक आवे, अच्छा, ता भूरी थी आवे, तो अगर पानी जहाँ तैयार हो जाए, चौथे इतनी पानी लाओ जो पोठे नाल बराबर कर खड़ो, बन्ने दे बाहरों मजबूत होवें, जो पानी बन्ने बाहर ना निकले। इतनी खाले जितनी चंगा वाटर बजा हो जी उमें बन्ने चाढ़ो, क्यों जो पानी को जितनी कमी आवनी है पानी दी, बिल्कुल कमांद बह वजना है, काना थी वजना है, बिल्कुल छोटा थी वजना है, जितनी खर्चा दो वाला नहीं उठना जी। एकदम उठा वेंदे तो को रोको ना, जब ये रुक गया
تے ڈوڈی بڑا ونی ہے چھوٹی ڈکولی بڑا ونی ہے تے ول نہیں ٹرنا جتنی زور لو جتنی کھاداں لاؤ ول نہیں اٹھنا کم زور تھی وننا ایک دفعہ تے ولا نہیں اٹھنا جہرے دم وچ ویندا پے اینکو اٹھاؤ تے ایدی پہلی اہمیت یہ ہے جو اینکو سپرے کو بچاؤ ہر 10 میں دی سپرے لازمی ہے کیوں جو کو سپرے جڑا کتو وے کان دا بچ وینا جے کان لگ گیا تا ول بھی ہے کوئی قابل کا نہیں ہاں مطلب اسے مل ہی ہے کو نہیں چاہ سکتی ہاں یہ دیکھ سکتے ہیں دوستو اس کی ایک اور بھی وجہ ہے کہ اسے مل وغیرہ نہیں لیتی یہ جو شوگر مل ہے یہ نہیں لیتی یہ صرف جوس یا جسے کہتے ہیں فروٹ بھی اسے کہا جا سکتا ہے یہ فروٹ کی ہی مانند ہے اور اکثر لوگ اسے فروٹ بھی کہتے ہیں دوستو اور اسے مل نہیں لیتی صحیح ہے کیونکہ اس کا مطلب جو رس ہوتا ہے وہ شاید کچا ہوتا ہے صحیح ہے اس وجہ سے اس کی مطلب چینی خاص نہیں بنتی ہاں البتہ میں نے گڑ بناتے ہوئے دیکھا ہے کچھ لوگوں کو اس کا ہاں تو وہ بھی کافی محنت کے بعد بنتا ہے اور اس سے تقریباً پانی کی سخت ضرورت ہوتی ہے شروع میں اس سے تو نارمل پانی کی ضرورت ہوتی ہے جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے پودوں تک تقریباً میں آپ کو چل کے دکھاتا ہوں پہنچا ہے اور اسے بند کر دیا گیا ہے یہ سطح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ صرف اس کے مطلب جو گنے کے پودے نکلے ہوئے ہیں تو ان تک پہنچا ہے اور اسے بند کر دیا ہے تو ابھی اسے مطلب کم پانی کی ضرورت ہوتی ہے اور اتنی ہی دینا چاہیے کہ اس میں بچے نہ اگر بچ جائے پانی زیادہ ہو اور اوپر سے تھوڑی گرمی بڑھ جائے تو پانی جیسے گرم ہوگا تو اس کی جو ڈکولیاں یا ٹوٹے بیج میں موجود ہوں گے یا نتھیں وغیرہ جسے آنکھیں کہتے ہیں عام زبان میں تو وہ ختم ہو جائیں گی اور صاف زہر ہے اسی سے پودے نکلتے ہیں اگر وہ ہی ختم ہو گئی پودے نہ نکلے تو فصل تو ختم اس وجہ سے اسے ابھی دھیان سے توجہ سے پانی دینا پڑتا ہے اور جب یہ تیار ہو جاتا ہے تو آپ نے جیسے سنا تھا کہ اس کو اتنا پانی کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس میں اگر پانی کھڑا رہے تو نقصان نہیں ہے مطلب اتنی ضرورت ہوتی ہے آگے آپ سمجھدار ہیں جان چکے ہیں کہ اگر بارش وغیرہ موسمیات کے مطابق آپ کو جیسے بارشیں ہیں یا موسم کی کنڈیشن اس حوالے سے بھی آپ کو خاصا الرٹ رہنا پڑتا ہے ایسا نہ ہو کہ آپ پانی لگائیں اوپر سے بارشیں ہو جائیں اور یہ گر گیا تو سمجھ لیں کہ اسے بس گھاس پھوس کے علاوہ ایسے چارے میں کاٹ کر کھلانے کے علاوہ کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوتا تو اس طرح کے نہیں جی ہاں یہ بھی کہہ رہے ہیں ایسا ہی ہے اور اس پر کون سی بیماریاں زیادہ حملہ کرتی ہیں مطلب اس میں ڈنگا اور یہ فنگس جو اس کا کان لگ جاتا ہے کیڑا لگ جاتا ہے اس کے ٹوٹیوں میں تو وہ ایسی دوائیں ہوتی ہیں جو اس کے نیچے بھی ڈالنی پڑتی ہیں اور اسے اوپر بھی کرنا پڑتی ہیں اور یہ کتنے مہینے تک ایسا کرتے ہیں آپ لوگ اس پہ دوائیاں وغیرہ اور گرمی ختم تھی وے تے تاں دا کیڑا کچھ ختم بنتی نہیں کچھ اگر گرمی ہوگی آپ اس طرح کاشت کرتے ہیں کہ آگے گرمیاں آ رہی ہوں تو اس کو مطلب بیماریاں زیادہ لگتی ہیں اب جو کاشت کی گئی ہے اسے تقریباً بیماریوں کا حملہ کم ہوگا اور یہ صحت مند بھی رہے گی اگر آپ کاشت کرتے ہیں کہ ایسا آگے موسم آ رہا ہو کہ گرمیاں ہوں تو سمجھ لیں کہ آپ کو 90 سے 80% چانس ہے کہ آپ کی فصل کو کیڑے وغیرہ اور بیماریوں کا حملہ بڑھ سکتا ہے تو باقی مطلب اس میں تقریباً سپرے جو کی جاتی ہیں تقریباً اس کا کتنا خرچہ آ جاتا ہے تقریباً ایکڑ دا 1000 تو 1200 مزدور گھنے سپرے ایکڑ دا تقریباً کوئی 3000 دی دوا یا 4000 دی 5000 روپے خرچہ ایک سپرے دا ایک سپرے کا 5000 خرچہ ہے وہ تھوڑے میرے ساتھ بیٹھے ہیں مگر آواز ہماری مطلب صحیح نہ ریکارڈ بھی ہو رہی ہو تو ہو سکتا ہے میں آپ کو پھر بھی رپیٹ کر کے بتا دیتا ہوں کہ 1000 پیسے 1200 تک تقریباً مزدور جو سپرے کرنے آتا ہے وہ لے جاتا ہے 1000 1200-1500 کی ایک دوائی بھی مطلب پرچیز کرنی پڑتی ہے مطلب 2000 روپیہ ایک سپرے کا لگ جاتا ہے
اور دوا مہنگی نا لیمڈا۔ اگر اس سے مطلب زیادہ اٹیک ہوا ہے بیماری کا تو یہ نارمل بتا رہا تو 5,000 روپیہ بھی زیادہ خرچہ ہو سکتا ہے اور ہوتا بھی ہے اکثر جب بگڑ جائے یا بیماری حملہ کر دے تو تقریباً کتنی سپرے کر جاتے ہیں ایک فصل پر 5 6 10 آخر کرتے تو ہوں گے نا بیماری ہوئی گئی نا، بیماری زیادہ ہوئی زیادہ سپرے، بیماری نہ ہوئی۔ ہاں یہ بھی بات صحیح ہے کہ جتنی بیماری ہوگی تو اتنی ہی سپرے کی جائیں گی تو اگر بیماری نہیں ہوگی تو خرچہ اور سپرے ادویات بھی کم شاید استعمال ہوتی ہیں۔ تو دوستو یہ رہی آج کی ہماری میٹنگ اور اس پر لگی معلومات۔ اگر آپ کو یہ فصل سے شوق ہے، لگاؤ ہے یا کچھ چاہتے ہیں کہ ہم یہ فصل کاشت کریں تو آپ میرے ساتھ اگر کنٹیکٹ یا میرے چینل سے جڑے رہیں گے تو آپ کو اس فصل کے بارے میں تمام معلومات دی جائیں گی اور آپ ایزیلی یہ فصل کاشت کر سکتے ہیں اور اس سے فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں۔ میں موجود ہوں ضلع رحیم یار خان میں، یہ گڑھی روڈ جسے کہتے ہیں جو خانپور اور KLP روڈ کے جا کے ملتی ہیں، تو یہ بیچ والا شارٹ کٹ ہے۔ تو یہ رینکیا شہر ہے مشہور، اس کے قریب مطلب کاشت کی گئی ہے۔ جیسے اس کی مٹی لگائی جائے گی تو وہ طریقہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا کہ اسے مٹی کیسے دی جاتی ہے اور کون سا طریقہ استعمال کیا جاتا ہے، کون سی چیزیں ہوتی ہیں جس سے مٹی دی جاتی ہے۔ تو آئندہ آنے والی ویڈیو میں آپ کو میں تمام طریقے اس کے بتاتا رہوں گا۔ تو دوستو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں یا فصل لگانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو تجربہ کچھ نہ کچھ ہونا لازمی ہے، یا آپ پہلے سے کسان ہوں یا اس کے بارے میں آپ اچھی خاصی معلومات رکھتے ہوں تو پھر ان چیزوں کو کاشت کرنے کا عمل شروع کریں، ورنہ تجربات نہ کریں کیونکہ دوستو خرچے کافی زیادہ ہو جاتے ہیں۔ اگر ایک فصل پر اچھا خرچہ کیا جائے اور وہ تیار بھی نہ کر پائیں تو دوستو بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے، تو ہماری وہ فصل جو ہم نے لگائی وہ بھی جا سکتی ہے اور فصل جو ہمیں جس کا تجربہ تھا اور زیادہ اوسط لے سکتے تھے تو اس سے بھی ہمیں ہاتھ دھونا پڑتا ہے۔ تو دوست اس کی مطلب اینڈ والی مطلب چیز پوچھتے ہیں ایک جو رہ گئی ہے کہ اس کا مطلب ویٹ کتنا آتا ہے، پر ایکڑ کا کتنا وزن ہوتا ہے جب یہ تیار ہو جاتا ہے؟ وزن بھائی مطابق جتنی وزن ہم سے اتنی پیسہ ہم سے۔ اچھا 3 لاکھ 4 لاکھ 4.5 5 ہوں 4.5 تے وکن 5 تے وکن 3.5 تے وکن 3 تے وکن 2.5 تے کلے وکن۔ جتنی اوسط چنگی ہو سے اتنی ریٹ چنگا لگ سے، جتنی اوسط اگر کان لگ گیا تو وہ کان والے پیسے مل سے۔ اگر چنگی فصل بہترین ہو سے تو پیسے مانگتے چپ کر باس ہو، اگر ہلکی فصل ہو سے بندہ ڈٹھی تے ویسے پیا ریٹ لئی تے ویسے پیا۔ اگر چنگی چیز ہو سے تو بندہ بہے ویسے مکا تے لازمی ویسے کہ بنیا جوگا کہنا ہو سے جو فصل چنگی ہو سے۔ یہ بھی ہے دوستوں کہ اگر ریٹ یا ویٹ وغیرہ مطلب اتنی اہمیت نہیں رکھتا، ایسا نہ ہو کہ آپ کی فصل تیار ہو اچھی ہو اور اگر وہ گر جائے تو سمجھو کہ آپ کی کشتی تو مطلب جسے کہتے ہیں ریت پہ ہی ڈوب جائے گی۔ ہاں تو پانی کی بجائے ریت پہ ہی ایسی ہی کہا جائے، یعنی کہ نقصان ہو جائے گا۔ اگر فصل آپ کی اچھی ہے اور وہ گری نہیں ہے، بہتر ہے تو آپ کو پیسہ بھی بہتر ملے گا۔ اگر فصل تھوڑی کمزور ہے، کان ہے لگا ہوا تو آپ کو اس کے پیسے بھی اتنے کم ملیں گے۔ تو آپ کو یہ اندازہ ہو رہا ہوگا کہ اس پر کتنی محنت اور اس سے کتنا پیسہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تقریباً 1 ایکڑ سے کتنا پیسہ بچ جاتا ہے اگر اچھا تیار کیا جائے تو؟ اللہ کا شکر 1 لاکھ روپیہ صحیح مستادری ہے، تقریباً 2 لاکھ روپیہ 1.5 لاکھ خرچے تھی ویندے 2.5 لاکھ 1.25 لاکھ بچ ویندے۔ اگر اچھا ہوئے تو 2 لاکھ تو 2.5 لاکھ بچ سکتے، لاکھ روپیہ صافی بچ ویندے۔ اب پھر بھی اگر جیسی تیسی بھی اسے کی جائے تو یہ لاکھ روپے تک بچا جاتی ہے خرچ۔ اگر اپنی زمین ہے تو پھر یہ آپ کو 2 لاکھ بچا جاتا ہے ایک اگر ٹھیکے پہ لی ہوئی ہے زمین تو یہ آپ کو تقریباً
लाख रुपया तो कम से कम बचा जाता है। और अगर ज़्यादा अच्छी हो जाती है एक मतलब मेहनत से भी जितनी बंदा करता है तो उसकी मेहनत अल्लाह तो ज़ाया नहीं करता। अगर उस मुताबिक हो जाती है तो समझो कि 2 से 2.5 लाख भी आपको बच जाता है इससे। और ये 6 महीनों में तैयार नहीं होती। जी होती है। ये 6 महीने के तौर पर आपने काश्त की है या साल वाली? ये वाली है, ये साल वाली है। जरी वो है वो 6 महीने वाली है, जरी अगात्री है। वो दोस्तों वो जो आपको नज़र आ रही है वो 6 महीने के तौर पर काश्त की गई है, इससे साल वाली के तौर पर काश्त की गई है। क्योंकि आगे इसको मतलब आप काट के क्या काश्त करेंगे फिर? कोई प्लान तो होगा ना आपके पास? एक कट रहूँगा हाँ वाला यो कमान। तो फिर इसमें दोबारा ये गन्ना ही काश्त किया जाएगा। तो 7वें महीने कटीज वैसे वाला 7वें 8वें वाला रही वैसे ये 6 7वें महीने में काटा जाएगा इसको। हाँ, या 5वें में भी काटा जा सकता है। तो ये कह रहे हैं कि नहीं, ये नहीं, अगर इसे तैयार किया जाए तो मतलब अभी भी 5 महीने एक रहते हैं, सही है, और 2 महीने एक मतलब 7 महीने अभी भी इसे तैयार करने में रहते हैं। तो 7 महीने बाद ये अगर तैयार हो गया तो इसकी मतलब जो कीमत है वो भी बढ़िया मिलेगी, क्योंकि आगे गर्मियाँ होंगी। और वो भी जो फसल है वो भी कह रहा है कि इसके बराबर हमने इसे भी सेल करना है और उसे भी सेल करना है। वो थोड़ी सी जल्दी तैयार हो जाएगी क्योंकि वो अभी तो आपको नज़र आ रही है कि कितनी बड़ी है और ये अभी ज़मीन से निकल रही है। तो ये ख़र्चा इस तरह करेंगे कि ये बराबर ही तैयार हों और फ़ायदा भी हासिल हो। दोस्तों, जिन लोगों की अभी फसल कुछ ज़्यादा ही तैयार है तो वो कुछ कम रेट हासिल कर पाएंगे, क्योंकि आगे थोड़ी सर्दियां आ रही हैं तो जूस का इस्तेमाल कम होता है, थोड़ी मिकदार में कम हो जाता है, तो इतना व्यापारी भी रेट नहीं लगाता। तो दोस्तों, आपको ऐसे वक्त की मतलब चॉइस करनी चाहिए मौसम की, कि जब आप लगाएं तो ठंडा मौसम हो जिस एरिए में भी, और जब आप की फसल तैयार हो या हो जाए तो वो थोड़ा सा गर्म मौसम हो, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नफ़ा मिले और पैसा कमाएं, प्रॉफिट भी कमाएं और मज़े उड़ाएं। तो दोस्तों, ये रही आज की वीडियो। तो आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। मज़ीद आगे इसके बारे में हम मालूमात लेते रहेंगे और आपसे शेयर भी करते रहेंगे। तो मुझे दीजिए इजाज़त, दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफ़िज़।